آج جو ہے دار سے دیندہ آدمی بھی اپنی ہر چیز میں اللہ کے غیر کی طرح دیکھتا ہے. یہ تبلیغ والے بھی مجھے پوچھتے ہیں کہ کتنے پیسے ہیں تمہارے پاس, یہ نہیں کہتے کہ بھی اللہ پاک کے ساتھ تمہاری مار جان پہچان ہو گئی ہے. جس کے ساتھ جان پہچان ہوتی کیا مطلب اس کا کہ جو تم اس کو کہو گے وہ کر دے گا. یہ پوچھنے کی بجائے کہ 80,000 ہیں یا 1,00,000 ہیں, کہ جس کے 80,000 کو پہچانتے ہو 1,00,000 کو پہچانتے ہو, یہ نہیں کہتے کہ اللہ کو پہچانتے ہو کہ نہیں پہچانتے. اصل مسئلہ ہے اللہ کو اللہ کے ساتھ جان پہچان. میں وہاں نظام الدین میں سنیکسر میں وہ تعلیم کرا رہا تھا, میں نے پجاری ذکر پڑھی, میں نے کہا جو ذکر کرے گا اللہ کی اسے بات پر تاثیر ہو جائے گی. میں نے کہا سارے ان پڑھ کئی اور بیٹھے تھے, میں نے کہا میں جانتے ہو مار پر کس کو کہے, تو بالکل ایک ان پڑھ آ چکے ہیں, تجھے نہیں پتا مار پر کس کو کہے, تجھے نہیں خبر. میں نے کہا بھائی تو ہی بتا دے. تو مجھے کہنے لگا کہ بھائی پرانے تحصیلدار کے ساتھ تیری تیری جان پہچان ہے کہ نہیں. میں کیا مطلب اس کے, یہی مطلب ہے نا, چاہے اسے کوئی کام کہے گا وہ کر دے گا نہیں کر دے گا, میں جان پہچان کا یہی مطلب ہے نا. تو اللہ کے ساتھ تیری جان پہچان ہے, تو جو اللہ سے کہے گا وہ اللہ کر دے گا, اسی کو مار پر کیا. تو بھائی میرے دوستو, سب سے پہلے زیادہ ہمیں تمہیں جو ہے محنت کرنی پڑے گی اللہ پاک کو پہچاننے کی, کہ کس وقت میں اللہ پاک کیا چاہتا. اللہ کو اتنا کہو اتنا کہو اتنا کہو, ہمارے دل دماغ میں اللہ کے سوا کچھ نہ رہے. وہ دماغ میں اموائی ہو, جب یہ کرو گے اللہ تعالیٰ شانو ہر موقع پر ہر جگہ ہر حال میں سر ہمیں فرمائے گا کہ اب یہ کرو.